How many people in there? 4, right? Okay. The kid? Oh my goodness. Assalamu alaikum. Here's the one family. From one of our student, Darulun, his name Usman Ghani. They were stuck in the 252. I came myself, but I can't do anything because the door is not really open. So I just let you guys know, please help me out. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دارالعلوم المدنیہ بفلو نیو یارک سے فیصل انصاری بات کر رہا ہوں. سب سے پہلے میں ان تمام حضرات کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ان مشکل گھڑیوں میں یہاں پر رہنے والوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا. بفلو کے حالات آج 5 دن کے بعد تک بھی 100% شہری زندگی یہاں کی معمول پر نہیں آ سکی ہے. بجلی ابھی تک کئی علاقوں میں بحال نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے ان گھروں میں ہیٹ بھی نہیں ہے اور پانی کی لائنیں بھی فریز ہو چکی ہیں. پانی کی لائنیں فریز ہو کر پائپ پھٹنے کی وجہ سے گھروں کو بھی نقصان پہنچا ہے. سٹی ہال آج 28 تاریخ تک بند پڑا ہے. ٹریول بین ابھی تک ان ایفیکٹ ہے، جس کی وجہ سے ضروری اشیاء کی سپلائی چین بھی متاثر ہو رہی ہے. برف کی کثرت کی وجہ سے برف کو سٹی کی انتظامیہ ٹرکس میں بھر کر غیر آباد علاقوں میں پھینک رہی ہے. گروسری سٹورز میں لوٹ مار کی خبریں بھی آ رہی ہیں. جو سٹورز کھلے ہوئے ہیں وہاں کھانے پینے کی چیزیں محدود مقدار میں خریدنے کی اجازت ہے. گاڑیاں برف میں پھنسنے کی وجہ سے ان میں موجود لوگوں کی اموات کی خبریں بھی آئی ہیں، جن میں ایک مسلمان جو کانگو افریقہ کے تھے وہ بھی شامل ہیں. اور سٹی ہال بند ہے، اس لیے دارالعلوم ابھی تک ان کی تدفین کے انتظامات کرنے سے قاصر ہے. بہرحال ان سخت حالات کے باوجود کمیونٹی کے چند باہمت نوجوان ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے اور گھروں میں ٹریپ ہوئے لوگوں کو مختلف قسم کی ضروریات فراہم کی. ان کو ریسکیو سے لے کر ان کو محفوظ جگہ پہنچانے کی خدمت سر انجام دی. ہسپتال لانے لے جانے کی خدمت کی. بعض گھروں میں جہاں بجلی نہیں آ سکی وہاں ضروری اشیاء پہنچائیں، جن میں کھانے پینے کی چیزیں، دوائیاں، بچوں کے لیے ڈائپرز، بیبی وائپس، بیبی فارمولا اور ضروریات کی دوسری چیزیں بھی شامل ہیں. شہر کی اندرونی سڑکوں پر بے تحاشا برف پڑی ہونے کی وجہ سے یہ والنٹیئر حضرات جہاں تک گاڑی سے جا سکتے جاتے، وہاں سے پیدل برف کے تودوں کو پھلانگتے ہوئے متاثرہ لوگوں کے گھروں تک پہنچ کر ان کو ضروریات فراہم کرتے. گھروں میں خواتین بھی متاثرہ لوگوں کے لیے کھانا پکانے کی خدمت میں مستقل لگی ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب حضرات کی مساعی جمیلہ کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ وہ تمام حضرات، مخیر حضرات جنہوں نے اس مشکل وقت میں کسی بھی ذریعے سے تعاون کیا، ان کے تعاون کو بھی قبول فرمائے. اس وقت ہماری اولین ترجیح متاثرہ لوگوں تک ضروری اشیاء کی فراہمی ہے. خراب موسم اور ٹریول بین کی وجہ سے شہر کے بہت سے پروگرام غیر متعین مدت تک موقوف ہو چکے ہیں. دارالعلوم المدنیہ کا 28واں جلسہ، سالانہ جلسہ بھی جو 31 دسمبر 2022 تک منعقد ہونا تھا، اس کو بھی فی الحال ملتوی کر دیا گیا ہے. پہلے بھی آپ حضرات سے ہم نے دعاؤں کی درخواست کی تھی اور اب بھی ہماری یہی اپیل ہے کہ یہاں رہنے والوں کے لیے اور خدمت کرنے والوں کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کریں. جزاکم اللہ خیرا فاحسن الجزاء. فیصل انصاری. Warahmatullahi wabarakatuh. This is Faisal from Darulum Al-Madaniyah. This is what at the entrance of Darul Ulum Al-Madaniyah we find this morning. We were supposed to open tomorrow, but I don't think we can open it for another day or two since the streets are like this. Sidewalk, there you go, and mashallah,
This is what's at the entrance of Madinatul Uloom. This is what it looks like. Not sure how we're going to be able to get in there, but inshallah we will. With the help of Allah subhanahu wa ta'ala, we can, inshallah. We have a team of people working for us together, inshallah. And we are trying our best to open the madrasa ASAP, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.